الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبروا الله مع الصابرين اسلامی و دینی بھائیو محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ مجھے یہ یاد نہیں ہے کہ آخری خطبہ میں نے کب دیا تھا لیکن اتنا ضرور یاد ہے کہ میں نے خواتین کے تعلق سے ایک سلسلہ شروع کیا تھا اور اس ضمن میں ایک مشہور صحابیہ ام سلیم جن کا نام ملیکہ بنت ملحان ہے ان کی زندگی ان کی سیرت سے کچھ حادثات اور کچھ واقعات آپ کے سامنے میں نے ذکر کیے تھے تاکہ اس مسجد میں آنے والی خواتین خاص طور سے اور جو باقی افراد ہیں وہ بھی ملت کی ان اولین خواتین کی سیرت سے کچھ عبرت کچھ نصیحت حاصل کر سکیں آج بھی میرے سامنے اسی خاتون کا ذکر خیر ہے اور اس کی زندگی کا ایک اہم ترین حادثہ ہے ایک واقعہ ہے جس میں نہ صرف خواتین کے لیے بلکہ انسانی معاشرے کے اور اسلامی سماج اور معاشرے کے ہر فرد کے لیے اس میں عبرت اور نصیحت کا سامان ہے اس حادثے اس واقعے کو بیان کرنے والے بھی اس خاتون کے بہت ہی معزز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جنہوں نے اپنی والدہ محترمہ کا یہ حادثہ یہ واقعہ بیان کیا ہے اور یہ حادثہ یہ واقعہ حدیث کی جو صحیح کتاب صحیح حدیث کی جو کتابیں ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم اور دیگر احادیث کی کتابوں میں یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ موجود ہے آئیے دیکھیے حادثہ ہے کیا انس ابن مالک کہتے ہیں کان ابن لابی طلحہ یشتکی ابو طلحہ جن کی شادی کا قصہ میں اسی ممبر سے ذکر کر چکا ہوں کہ کس طریقے سے ان کی شادی ہوئی تھی کا ان کا ایک بیٹا بیمار چل رہا تھا اس کی صحت ٹھیک نہیں تھی اور یہ وہ بیٹا ہے ایک دوسرے موقع سے حضرت انس نے اس بیٹے کے تعلق سے بیان کیا ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں کثرت سے آیا جایا کرتے تھے. تو ابو طلحہ کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا ابو عمیر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن گھر میں آتے ہیں, داخل ہوتے ہیں اور ابو عمیر کو دیکھتے ہیں کہ وہ غمزدہ بیٹھا ہوا ہے. جس طریقے سے پہلے خوش رہا کرتا تھا اور اس کے پاس ایک چڑیا تھی گوریا کی مانند, چھوٹا سا ایک پرندہ تھا, اس سے وہ کھیلتا تھا, تو اس کی اتفاق سے موت ہو گئی. اب وہ غمزدہ حالت میں بیٹھا ہوا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے, پوچھا سبب کیا ہے, اس کا کیا مسئلہ ہے. کہا کہ اس کی چڑیا مر گئی ہے اس لیے غمزدہ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خوش کرنے کے لیے, اس کو ہنسانے کے لیے اور اس کا غم دور کرنے کے لیے, آپ سوچئے اتنی بڑی شخصیت اور ہستی ایک بچے کو خوش کرنے کے لیے, آپ فرماتے تھے یا ابا عمیر ما فعل النغیر, کہ نغیر نے کیا کیا, کہاں ہے وہ, کس طریقے سے تاکہ بچہ خوش ہو سکے. تو اسی بچے کا یہ حادثہ, یہ قصہ انس اپنے بھائی کا بیان کرنے جا رہے ہیں. ابو طلحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نماز ادا کرنے کے لیے مسجد چلے گئے. اور اس دوران کیا ہوتا ہے کہ یہ ابو عمیر نام کا جو بچہ بیمار چل رہا تھا, اس کی وفات ہو جاتی ہے, موت ہو جاتی ہے. موت ہونے کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر والوں سے کہتی ہیں کہ اگر ابو طلحہ گھر میں آئیں گے تو ان کو اس بچے کی موت کی خبر کسی کو نہیں دینی ہے, اگر کوئی خبر دے گا تو میں ہی خبر دوں گی. ابو عمیر کی موت کے سلسلے میں ابو طلحہ سے کسی کو گفتگو نہیں کر رہی, یہ بات انہوں نے کہی. اور اس کے بعد ابو طلحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نماز ادا کرنے کے بعد اپنے کچھ ساتھیوں کو لے کر گھر میں داخل ہوتے ہیں, اور سب سے پہلے ان کو جو فکر تھی بچے کی, بچے کے سلسلے میں دریافت فرماتے ہیں, کیا کرتے ہیں. قال کیف الغلام, پوچھا کہ بچے کی حالت کیسی ہے, اس کی پریشانی کیسی ہے, کیا حال ہے اس کا. قالت قد ہدأت نفسه, کہا کہ وہ تو پرسکون حالت میں ہے اس وقت, آرام سے ہے, راحت و آرام سے ہے اس وقت, کوئی تکلیف کوئی پریشانی نہیں, الفاظ سے بظاہر یہ بات معلوم ہوتی ہے. اور آگے کہا وارجو ان یکون قد استراح, اور مجھے امید ہے کہ میرے بچے کو آرام مل گیا ہوگا, اب اس کو کوئی تکلیف کوئی پریشانی نہیں ہے. اور ام سلیم نے اس دوران بچے کو نہلا کر کفنا کر گھر کے ایک گوشے میں اس کو چادر اڑا کے رکھا ہوا تھا تاکہ گھر میں داخل ہوتے ہی ابو طلحہ کی نگاہ اس بچے پر نہ پڑ سکے. تو کہتی ہیں کہ وہ تو آرام سے ہے. اس کے بعد ابو طلحہ سمجھتے ہیں کہ بیوی جو بات کہہ رہی ہے جھوٹ تو بولے گی نہیں, صحیح کہہ رہی ہے, ان کے الفاظ سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ بچے کو آرام ہو گیا ہے اور ہو سکتا ہے کہ سو رہا ہوگا. اس کے بعد ام سلیم نے شام کا کھانا تیار کیا ابو طلحہ نے, اور مسجد سے جو لوگ ان کے ساتھ مہمان آئے تھے سارے لوگوں نے کھانا کھایا, اور ساتھی لوگ کھانا کھانے کے بعد گھر سے باہر چلے گئے. انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اس کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالی انہا نے شوہر کے لیے جو عورت ایک بناؤ کر سکتی ہے, سنگار کر سکتی ہے, آج کل کی زبان میں میک اپ کہا جاتا ہے, جو بھی کر سکتی تھی شوہر سے ملنے کے لیے ملاقات کرنے کے لیے اچھے سے بناؤ سنگار کیا,
تاکہ شوہر کو یہ احساس نہ ہو کہ ان کے بچے کی وفات ہو چکی ہے. اپنے آپ کو تیار کیا اور پہلے سے زیادہ اچھے انداز میں تیار کیا تاکہ کوئی شبہ نہ ہو. فوقع بها, تو دونوں ایک دوسرے سے ملے ہم بستری کی. فلما رات انه قد شبع واصاب منها, جب ام سلیم نے یہ محسوس کیا کہ ان کا شوہر اس وقت بے فکر ہو چکا ہے, اس کی حاجت و ضرورت پوری ہو چکی ہے, اطمینان کی حالت میں ہے, تو جب رات کا آخری پہر ہوا, آخری وقت ہوا, کہتے ہیں یا ابا طلحہ, اے ابو طلحہ ایک بات بتلاؤ, ارائیت لو ان قوما عارو عاریتہم اہل بیت فطلبوا عاریتہم الہم ان یمنعوہم. ایک مثال سے بچے کی موت کی خبر دینا چاہتے ہیں, کہتے ہیں کہ ابو طلحہ یہ بتلاؤ کہ کچھ لوگوں نے اپنا کوئی قیمتی سامان کسی شخص کو فائدہ اٹھانے کے لیے دیا ہو ایک مقررہ مدت تک کے لیے, اور وہ مدت پوری ہو گئی ہو, اور مدت پوری ہونے کے بعد جن کا سامان تھا وہ طلب کر رہے ہیں کہ ہمارا سامان ہمیں واپس کر دیجئے, یہ ہم نے آپ کو فائدہ اٹھانے کے لیے عاریتاً دیا تھا. یہ بھی حسن اخلاق کی مثالوں میں سے ایک مثال ہے, اچھے اخلاق کی مثالوں میں سے ایک مثال ہے کہ آپ اپنی ضرورت کی کوئی چیز کسی اپنے مسلمان بھائی کو ایک مہینے کے لیے, دو مہینے کے لیے, ایک ہفتے کے لیے اس کو استعمال کرنے کے لیے دے دیں, اور کچھ دن اس دن کے بعد واپس لے لیں. تو بیوی نے کہا کہ اگر کچھ لوگوں نے کسی گھر والے کے کو یہ سامان عاریتاً دیا ہو تو کیا وہ مطالبہ کر سکتے ہیں؟ کہا کیوں نہیں, ضرور مطالبہ کرنا چاہیے. اور کہا اللہم ان یمنعوہم, اور کیا انہیں یہ حاصل ہوا کہ وہ عاریتاً لیا ہوا سامان روک لیں, واپس نہ کریں جب ان سے طلب کیا جائے؟ قال لا, کہا کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا, یہ تو کسی نے احسان کیا ہے آپ کے ساتھ, احسان فراموشی ہوگی اگر آپ اس کا سامان غصب کر لیتے ہیں, واپس کرنا چاہیے, احسان کا بدلہ احسان ہونا چاہیے. قالت, ام سلمہ کہتی ہیں فاحتسب ابنک, کہا کہ ابو طلحہ تمہارے بیٹے کی وفات ہو چکی ہے, موت ہو چکی ہے, صبر کرو اور اللہ تعالی سے اجر کی امید رکھو. آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک بیوی اپنے شوہر کو اپنے جگری بیٹے کی وفات پر تعزیت کا یہ پیغام دے رہی ہے, تعزیت کا اس سے بہترین کوئی پیغام نہیں ہو سکتا ہے کہ خود عورت جس کے بیٹے کی وفات ہو چکی ہے وہ اپنے شوہر کو اس طریقے سے بیٹے کی موت کی خبر دے رہی ہے, اور ایسے ماحول میں دے رہی ہے کہ شوہر زیادہ پریشان نہ ہو. اس کے بعد انس کہتے ہیں قال انس فغضب وقال ترکتنی حتی تلطخت ثم اخبرتنی بابنی. تھوڑی دیر کے لیے ابو طلحہ کو غصہ آیا اور کہا کہ تم نے مجھے جو کام میں نے کیا ہے رات میں مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا, جب اس طرح کے حالات تھے میرے گھر میں, میرے بیٹے کی موت ہو چکی ہے, مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں, اور جیسا کہ ایک مومن کا شیوا ہونا چاہیے, فاسترجع انا للہ و انا الیہ راجعون کہتے ہیں, غسل کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. فاخبرہ بما کان, رات میں بیوی کے ساتھ جو ماجرا, جو حادثہ پیش آیا تھا اس کی خبر دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو اللہ کے رسول نے فرمایا فقال رسول اللہ بارک اللہ لکما فی غابر لیلتکما,
اللہ تعالیٰ تم نے جو پچھلی رات گزاری ہے شوہر اور بی بی نے ملاب کیا ہے اللہ تعالیٰ تم دونوں کو برکت عطا فرمائے اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کی دعا ان کو ان دونوں شوہر اور بی بی کو ملی اللہ کے رسول نے دعا فرمائی قال فحملت اور اس دعا کا نتیجہ یہ ہوا کہ ام سلیم حاملہ ہو گئی ایک بچہ گیا اور جب صبر کیا تو اللہ رب العزت نے ایک بچہ اور ان کو عطا فرما دیا یہ ہے اللہ رب العزت کی عنایت اس کی رحمت جو بندے صبر سے کام لیتے فحملت حمل سے ہو گئی قال فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر تو اللہ کے رسول کسی موقع سے سفر پہ تھے وہی اماہو اور یہ بھی اللہ کے رسول کے ساتھ سفر پر نکلی ہوئی تھی بہت ہی بہادر جاباز خاتون تھیں جنگوں میں شریک ہوتی تھیں اور مجاہدین کی خدمت کیا کرتی تھی اللہ کے رسول کے ساتھ تھی اور ان کے شوہر بھی اللہ کے رسول کے ساتھ تھے وَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمْ اِذَا أَتَى الْمَدِينَةِ مِنْ سَفَرٍ لَا يَتْرُقُهَا تُرُوقًا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آیا داخل ہوا کرتے تھے تو رات میں داخل نہیں ہوتے تھے آپ کا دستور تھا کہ دن میں آئے گھر والوں کے پاس دن میں پہنچے اور آنے کے بعد مسجد میں آپ دو رکعت نماز پڑھا کرتے تھے اور گھر والوں کو خبر پہنچایا کرتے تھے کہ میں آ گیا ہوں اللہ کے رسول کا یہ معمول تھا کہ رات میں نہیں جانا ہے دن میں جانا ہے اور اس کی ایک حکمت تھی ایک مقصد تھا تاکہ شوہر اچانک بیوی کے پاس نہ پہنچ جائے بری حالت میں اس کو دیکھ لے بغیر زیب و زینت کے دیکھ لے بکھرے ہوئے بال پریشان حال اور دیکھنے کے بعد شوہر کا مزاج ہی خراب ہو جائے سفر سے آیا ہے دونوں کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں یہ ادب تھا اللہ کے رسول نے جو خود عمل کیا اور صحابہ بھی اس پر عمل کیا کرتے تھے بہرحال مدینے سے جب نزدیک ہو گئے اور یہ حمل سے تھی واپسی کے وقت فَضَرَبَهَا الْمَخَاضُ درد زہ ولادت کا جو درد ہوتا ہے وہ شروع ہو چکا ہے فَاتَبَسَ عَلَيْهَا ابو طلحہ تو ایسی حالت میں تو انسان سفر نہیں کر سکتا ہے ابو طلحہ ام سلیم کی وجہ سے جہاں درد زہ شروع ہوا وہیں پر رک گئے اپنے آپ کو روک لیا وَانْتَلَقَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمْ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے چل دیئے مدینہ میں داخل ہونے کے لیے چل دیئے اور یہ مدینہ سے باہر رہ گئے قال انس یقول ابو طلحہ ابو طلحہ کہتے ہیں اِنَّكَ لَتَعْلَمُ يَا رَبِّ اَن يُعْجِبَنِي أَن أَخْرُجَ مَا رَسُولِكَ ابو طلحہ کے لیے بہت ہی پریشان کن بات تھی ان کی یہ خواہش رہتی تھی کہ اللہ کے رسول کے ساتھ نکلیں گے مدینے سے اور واپسی ہوگی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی مدینے میں داخل ہوں گے لیکن یہ فضیلت اور یہ الفت یہ محبت یہاں پر فوت ہو رہی ہے کوئی صورت نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ داخل ہونے کی پریشانی کی بات ہے لیکن یہ شکوہ ابو طلحہ نے کس سے کیا اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے شکایت کی کہ اے اللہ تو جانتا ہے مجھے اللہ کے رسول کے ساتھ نکلنا پسند تھا جب بھی نکلتے تھے اور وَأَدْخُلَ مَا هُوِ اِذَا دَخَلْ اور جب مدینہ میں داخل ہوتے تھے تو میں بھی اللہ کے رسول کے ساتھ داخل ہوتا تھا لیکن اس وقت یہ موقع مجھ سے فوت ہو رہا ہے وَقَدْ اُحْتُبِسْتُ بِمَا تَرَى اور جیسا کہ تُو دیکھ رہا ہے مجھے یہاں پر روک دیا گیا ہے مجھے بیوی کے درد زہ کی وجہ سے مجھے رکنا پڑ رہا ہے اللہ کے رسول کا ساتھ میں نہیں دے پا رہا ہوں قَالَ أَنَسْ تقول ام سلیم انس کہتے ہیں ام سلیم کہتی ہیں یا ابا طلحہ ما اجد الذی کنت اجد ام سلیم کہتی ہیں کہ ابو طلحہ جو درد مجھے شروع ہوا تھا اب اس وقت وہ درد مجھے نہیں ہو رہا ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے دعا قبول ہوئی درد ختم ہوا
اور جو شوق تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ داخل ہونے کا، وہ اللہ تعالیٰ نے پورا فرمایا. یہ ہے اللہ کے ولی، ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی اللہ تعالیٰ سنتا ہے. دعا قبول ہوئی ابو طلحہ کی، اس کے بعد کہتے ہیں ام سلیم کہتی ہیں ابو طلحہ سے انطلق، چلو اللہ کے رسول ابھی نکلے ہیں. فانطلقنا، دونوں لوگ گئے مدینہ میں داخل ہوئے. قال وضربها المخاز حين قدما، جب دونوں مدینہ میں داخل ہوئے تو اس وقت پھر درد زے شروع ہوتا ہے. فولدت غلاما، اور مدینہ میں داخل ہونے کے بعد ایک بچے کی پیدائش ہوتی ہے ان کے یہاں. فقالت لی امی، انس کہتے ہیں کہ میری ماں نے مجھ سے کہا، یا انس لا یرضعه احد حتی تغدو به علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ اس بچے کو جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سب سے پہلے نہ چلا جائے اس وقت تک کسی کو دودھ نہیں پلانا ہے، نہ میں پلاؤں گی نہ میرے علاوہ کوئی اور ماں اس بچے کو دودھ نہیں پلائے گی. سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس بچے کو حاضر کرنا ہے، اور یہ ذمہ داری تیری ہے. اپنے اس بیٹے سے کہتی ہے کہ تو لے کر جائے گا. اس کے بعد فلما اصبح احتملته فانطلقت به، رات کا وقت تھا، صبح ہوئی، فجر نمودار ہوئی، کہتے ہیں انس احتملته، میں نے بچے کو اٹھایا اور میں لے کر اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا. اور وہاں جب پہنچا دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کام کر رہے ہیں، جانوروں کو داغ لگا رہے ہیں. لوہے کے ایک آلے سے داغ لگایا جاتا ہے پہچان بنانے کے لیے جانوروں کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کام میں مشغول ہے. فلما رآنی قال لعل ام سلیم ولدت، اللہ کے رسول نے جب انس کو دیکھا تو آپ سمجھ گئے، کہا شاید کہ ام سلیم کی بچے کی پیدائش ہوئی ہے. قلت نعم، انس کہتے ہیں کہ ہاں. فوضع المیسم، اللہ کے رسول نے جو داغ لگانے کا آلہ تھا وہ اٹھا کر رکھ دیا. انس کہتے ہیں وجئت به فوضعت، میں اپنے اس بھائی کو جو ابھی پیدا ہوا ہے اس کو لے کر اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا. فوضعت فی ہجرہ، آپ کی گود میں اس کو رکھ دیا. ودعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعجوة من عجوة المدینہ، اللہ کے رسول نے مدینے کی کھجوروں کی ایک بہت ہی قیمتی قسم ہے اور فضیلت والی یہ کھجور کی قسم ہے، اس کی فضیلت آئی ہے حدیثوں کے اندر، جس کا نام عجوہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عجوہ کھجور ایک منگائی. فلا کہا فی فیہ، اپنے منہ میں رکھی، اس کو چبایا، اور جب وہ نرم ہو گئی تو اللہ کے رسول نے اس بچے کے منہ میں ڈال دی کھجور. فجعل السبی یتلمذ، تو بچہ اس کی مٹھاس دیکھ کر اپنی زبان چلانے لگا، اپنے منہ کے اندر اس کا ذائقہ چکھنے لگا. قال فقال رسول اللہ، تو اللہ کے رسول نے فرمایا انظروا الی حب الانصار التمر، کہا کہ انصار کو دیکھو کہ یہ کھجور سے کتنی محبت کرتے ہیں، بچپن ہی سے ان کو کھجور سے محبت ہوتی ہے. ایک کھجور جب منہ میں ڈالی گئی تو بچہ سمجھ اس کو اپنی زبان ہلانے لگا، اس کا ذائقہ محسوس کرنے لگا، تو بچپن سے ان کو کھجور سے محبت ہے. اس کے بعد کہتے ہیں فجعل السبی یتلمذ قال انس فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انظروا الی حب الانصار التم قال فمسح وجهه، انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا. وسماه عبد اللہ، اللہ کے رسول نے اس کا نام عبداللہ رکھ دیا. حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عبداللہ عبد الرحمن یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب ترین نام ہے، عبداللہ نام رکھ دیا. اور بخاری کی دوسری روایت میں ہے قال سفیان فقال رجل من الانصار فرأیت لهما تسعة اولاد كلهم قد قرأوا القرآن اے حافظوا القرآن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کے لیے جو دعا فرمائی تھی اس کا نتیجہ یہ ہوا. اور بعض محدثین نے ان بچوں کے نام بھی ذکر کیے، آگے چل کر عبداللہ کے نو بیٹے پیدا ہوئے اور ان میں سے ہر ایک بچہ حافظ قرآن تھا، ان کے نام بھی روایات میں موجود ہیں. تو
تو اتنی برکت ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی. یہ حادثہ ہے، یہ واقعہ ہے. علماء اکرام نے 50 سے زیادہ اس حدیث سے مسائل مستنبط کیے ہیں، مسائل ذکر کیے ہیں، اور عبرت اور نصیحت کی باتیں اس واقعے کے ذریعے سے ذکر فرمائی ہیں. اور میں شاید 50 کے بارے میں اگر گفتگو کروں گا تو کئی خطبے ہو جائیں گے، لیکن مجھے اسی خطبے میں کچھ باتیں میں ذکر کرنے کے بعد ختم کرنا چاہوں گا، جو چیزیں ہمارے لیے بہت اہم ترین ہو سکتی ہیں. آئیے، سب سے پہلی بات علماء نے ذکر کی ہے، قوت و صبر ام سلیم رضی اللہ عنہا. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے صبر کی قوت. ہم مرد ہیں، لیکن ہم ایسے موقع سے اس حد تک صبر کی صبر کا مظاہرہ کر لے جائیں، اس حد تک صبر کر لے جائیں، میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے کوئی ایسا شخص موجود ہے کہ بچے کی لخت جگر کی موت ہو جائے اور خاتون اس کو اس حد تک چھپائے کہ شوہر کو خبر نہ ہونے دے، بلکہ اس کے برعکس زیب و زینت اپنائے، شوہر سے کس حاجت و ضرورت پوری کرے. یہ ہے صبر کا اعلی درجہ. اور ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، جو فرائض ہیں، ان میں سے ایک ذمہ داری صبر کی بھی ہے. یہ اللہ رب العزت کا انعام ہے. اللہ کے رسول نے حدیثوں میں اس کا اظہار بھی کیا ہے، اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے صبر جیسی صفت عطا فرمائی ہے تو اس سے بہتر اس کے لیے کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی ہے. لیکن جن لوگوں کے یہاں یہ صبر کی صلاحیت اور قوت نہیں ہے، انہیں کیا کرنا چاہیے؟ انہیں یہ قوت حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، صبر کا اپنے آپ کو عادی بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس طرح کے جو حادثات ہیں، جو واقعات ہیں ایسے موقع سے، ان کے سامنے رہنا چاہیے کہ ایک خاتون اگر اس حد تک صبر کر سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں مرد بنایا ہے، ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں. اس میں خواتین کے لیے بھی عبرت کا سامان ہے. ہم جانتے ہیں، مشہور بات ہے، کہی جاتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ حقیقت بھی ہے کچھ، کہ خواتین مردوں کے مقابلے میں کمزور ہوتی ہیں، زیادہ جزا فضا کرنے والی ہوتی ہیں، رونے پیٹنے والی ہوتی ہیں اس موقع سے، خاص طور سے بچے کی موت کے وقت. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص ہدایات ہے خواتین کے سلسلے میں. اگر خواتین یہاں موجود ہیں، ان کے تعلق سے خاص ہدایت یہ ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا، انا بری من السالقۃ والحالقۃ والشاقۃ، کہا کہ میں بری ہوں کس سے؟ سالقہ سے، جو وفات یا موت کے وقت کیا کرتی ہے، حد سے زیادہ چیختی چلاتی ہے، نوحہ کرتی ہے، ماتم کرتی ہے. شریعت نے صرف سوگ کی اجازت دی، نوحہ اور ماتم کی شریعت میں قطعاً اجازت نہیں ہے، لیکن اس خاتون نے جو اس کو اجازت تھی اس پر بھی عمل نہیں کیا، سوگ کو ظاہر ہی نہیں ہونے دیا. خواتین کمزور ہوتی ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول نے ہدایت فرمائی ہے کہ کسی کی موت کے موقع سے ہنگامہ آرائی نہیں ہونی چاہیے. والحالقہ، اور کچھ لوگ مصیبت کے وقت اپنے سر کے بال مڑا دیتے ہیں، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگ سر کے بال نوچنے لگتے ہیں مصیبت کے وقت، خاص طور سے خواتین، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. وشاقہ، اور کچھ لوگ گریبان چاک کرنے لگتے ہیں، سینہ پیٹنے لگتے ہیں، کپڑے پھاڑنے لگتے ہیں کسی کی وفات اور موت کے موقع سے، مصیبت کے موقع سے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں سے بری ہے. اور دوسری حدیث کے الفاظ ہیں، لیس منا من ضرب الخدود، ہم میں سے نہیں جس نے مصیبت کے وقت اپنے رخسار، اپنے گال پیٹے، اور شق الجیوب، یا جس نے گریبان چاک کیا، کپڑے پھاڑے مصیبت کے وقت، اور دعا بدا الجاہلیہ، یا دور جاہلیت کی چیخو پکار کی مصیبت کے موقع سے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے برات کا اعلان فرمایا ہے. خواتین کمزور ہوتی ہیں، اس لیے خاص طور سے خواتین کو اس موقع سے یہ ہدایت دی گئی ہے. علماء نے صبر کی تین قسمیں ذکر فرمائی ہیں، صبر عن المعصیہ، گناہ کے کام سے بچنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت پڑتی ہے، نفس کو روکنا پڑتا ہے، کنٹرول کرنا پڑتا ہے، اور صبر علی المصیبہ، مصیبت اور پریشانی. یہ ہماری زندگی کے ساتھی ہیں، جہاں شہنائی بجتی ہے وہاں ماتم بھی ہوتا ہے، جیسا کہ کہا جاتا ہے خوشی اور غم زندگی کے ساتھی ہیں، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. اور قرآن نے ایسے لوگوں کو خوشخبری سنائی ہو، بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ صبر کی قسم ہے. تو علماء نے صبر کی تین قسمیں بیان فرمائی ہیں، صبر علی المصیبہ، صبر عن المعصیہ، صبر علی الطاعت، اطاعت کے جتنے کام ہیں ان میں کچھ نہ کچھ مشقت پریشانی ہمیں لاحق ہوتی ہے. نماز پڑھنے آتے ہیں کچھ پریشانی ہوگی، روزہ رکھیں گے کچھ پریشانی ہوگی، اور جہاں مجرموں کی ایک جماعت رہ رہی ہو وہاں شریفانہ زندگی گزارنا آسان نہیں ہے. اطاعت کے کام کرنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں بھی ہمیں صبر کا مظاہرہ کرنا ہے. اس خاتون کی زندگی سے ہمیں صبر کا پہلو سیکھنا ہے. اور آئیے عبرت اور نصیحت کا سامان. اس خاتون نے کہا ہے کہ ہمارے بیٹے، ہماری بیٹیاں، ہمارے بچے، ہماری بچیاں، ہمارے پوتے، ہماری پوتیاں، نواسے، نواسیاں، اولاد، یہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی جانب سے ایک امانت ہے، اور جس کی امانت ہوتی ہے وہ کسی بھی وقت لے سکتا ہے، کبھی بھی اس امانت کے جانے کا وقت آ سکتا ہے. اس لیے یہ امانت ہر حال میں واپس جانی چاہیے. لیکن کیسے واپس جانی چاہیے؟ ناراضگی کے ساتھ، ہنگامے کے ساتھ، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. یہ اللہ رب العزت نے ہمارے ساتھ احسان کیا ہے، یہ اس کی امانت ہے، صبر کے ساتھ یہ امانت واپس کرنا چاہیے. یہ سبق، یہ نصیحت ہمیں اس حادثے، اس واقعے سے معلوم ہوتی ہے. اور خواتین غور فرمائیں، ام سلیم نے اپنے بچے کی موت کی خبر دینے کے لیے ایک ماحول سازگار کیا، ایک ماحول بنایا، ایک مثال دماغ میں سوچی کہ شوہر کی تکلیف اور اس کے غم کو کیسے ہلکا کیا جا سکتا ہے. تو صحیح معنی میں بیوی وہ ہے جو شوہر کی تکلیف اور اس کی پریشانی کو کم سے کم تر کرنے کی کوشش کرے. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں بعض خواتین اپنے شوہروں کی مصیبتوں اور پریشانیوں کو کم کرنے کے بجائے اس میں اضافہ کرتی ہیں. شوہر جیسے گھر کے دروازے پر قدم رکھتا ہے، اپنی فرمائشیں، اپنے مطالبات، گھر کی پریشانیاں کہ یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، ایسا ہے، ویسا ہے، کیا کرتے ہو، یہ کرتے ہو، وہ نہیں کرتے، ہنگامہ آرائی ایک شروع ہو جاتی ہے. ہم نے اس خاتون کی زندگی سے، میں کہنا چاہوں گا جو خواتین یہاں موجود ہیں وہ غور فرمائیں، اگر شوہر کو کوئی تکلیف لاحق ہے تو اس کی تکلیف اور پریشانی کو دور کرنے کی فکر کریں، اس میں اضافہ کرنے کی فکر نہ کریں. کتنے شوہر ہیں جو بیوی کی تنگ کرنے کی وجہ سے خودکشی پر آمادہ ہو جاتے ہیں، اور بعض حالات میں نے اخبار میں ایسے بھی پڑھے ہیں کہ خودکشی کر لی شوہر نے، ہر دم شکوا، ہر دم شکایت. تو ہونا یہ چاہیے بیوی کو شوہر کی تکلیف کو کم سے کم تر کرنے کی کوشش چاہیے. ٹائم زیادہ ہو گیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ام سلیم کی طرح مصیبت اور آلام پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ حادثات، یہ واقعات ہمیں جو سنائے جاتے ہیں صرف سننے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.